دہلی کے اجتماع اور ہریانہ کے میوات میں جماعت کے کام میں شرکت کے بعد چکتیال ضلع میں آنے والے افراد کو کل شام تمام طبی معائنوں کے بعد گھروں کو بھیج دیا گیا. ان افراد کو جگتیال کی پولاس کوارنٹائن اور ملیال کے جے این ٹی یو کوارنٹائن میں رکھا گیا تھا. کورٹلا، مٹپلی اور جگتیال ضلع کے دیگر علاقوں کے 85 افراد کو گھروں کو بھیج دیا گیا اور انہیں 21 اپریل تک گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت دیتے ہوئے ہاتھوں پر سٹیمپ لگایا گیا ہے. جبکہ کورٹلا میں کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے 2 افراد کے 15 افراد خاندان والوں کو 28 اپریل تک گھر سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت دی گئی.